السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت محمد بن حنفیہ کے ضمن میں آج دوسری نشست ہے. اب ہم اس مقام پر پہنچ گئے کہ حضرت امام حسین کی شہادت کا واقعہ پیش آیا اور محمد بن حنفیہ اس میں آپ کے ساتھ کربلا میں موجود نہ تھے. حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر نے بنو امیہ کے مقابلے میں خلافت کا دعویٰ دائر کیا اور اس سلسلے میں برسوں دونوں جنگ میں جٹے رہے. عین اسی زمانے میں بنو ثقیف کے ایک آدمی مختار بن ابی عبید ثقفی کا نام ہمارے سامنے آتا ہے. اس ضمن میں بہت ساری مختلف آراء ہیں. اہل تشیع حضرات کے نزدیک مختار ثقفی ایک بہت عظیم شخصیت اور ان کا سب سے بڑا کارنامہ کہ انہوں نے قاتلین حسین سے چن چن کر بدلہ لیا اور ان سب کے سر اڑائے اور ان کو بدترین سزائیں دی. اور اہل سنت کے اگر آپ مورخین کو دیکھیں تو اس میں آپ کو مختلف رائے ملیں گی. چاہے آپ مروج الذہب مسعودی کو پڑھیں یا ابن سعد کو یا کچھ اور کتابیں ہیں جیسے اخبار و اطوال کو, تو اس میں پھر مختلف رائے آتی ہیں. ہم اس بحث میں نہیں جاتے کہ کس کی اس میں ان کے بارے میں کیا رائے ہے, کیونکہ ہمارا مقصد تاریخ کے واقعات سے آپ کو آگاہی دینا ہے, نہ کہ کسی کے احساسات کو ٹھیس پہنچانا. تو اسی لیے ان تمام چیزوں کو ہم مختصر فی رکھ کے آگے بڑھیں گے. یہ مختار ثقفی جو ہے ان کے حضرت محمد بن حنفیہ سے کیا معاملات تھے, اس پر بھی دو رائے ہیں. بعض نے کہا کہ صحیح معاملات تھے جس میں, اور بعض نے کہا کہ نہیں, کچھ ناخوشگواریاں پیدا ہو چکی تھیں اور اس کے بعد جو ہے مختار نے ان سے فائدہ اٹھایا. اللہ بہتر جانتا ہے. ہمارا کام یہاں پر آپ کے سامنے اس بات کو رکھنا ہے کہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ مختار ثقفی نے حضرت امام حسین کے قاتلوں سے چن چن کے بدلہ لیا, اور اس کے بعد مختار ثقفی کی حکومت عراق میں قائم ہوئی اور مختار ثقفی اور حضرت عبداللہ ابن زبیر کے درمیان پھر جنگوں کا سلسلہ جاری ہوا, اور آخر میں پھر عبداللہ ابن زبیر جو ہے وہ عراق پر بھی قابض ہو گئے. اچھا, محبان اہل بیت کی سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ کوفے میں ہی موجود تھی, اسی لیے مختار نے کوفے ہی کو اپنا گڑھ بنایا اور وہیں سے پھر ان تمام چیزوں کو سر انجام دیا جس کے نتیجے میں کوفے پر میں قاتلین حسین سے بدلہ لیا گیا. ابراہیم نخعی کا نام بہت اس ضمن میں آپ جانتے ہوں گے کہ حضرت اشتر کے یہ بیٹے ہیں, ابراہیم بن اشتر. ابراہیم نخعی کی حمایت سے پھر مختار کی قوت اور بھی بڑھ گئی اور وہ علانیہ میدان میں آئے, اور پھر اس کے بعد تمام معاملات جو ہے وہ ہوئے. کوفے پر قابض ہونے کے بعد مختار کی قوت بڑھ گئی اور انہوں نے حضرت حسین کے قاتلوں اور ان قاتلوں کے معاونوں کو قتل کیا اور چند دنوں کے اندر ان سب کا صفایا کر دیا. ابن زیاد کا سر بھی قلم کیا اور اسے قلم کر کے محمد بن حنفیہ اور امام زین العابدین کی خدمت میں بھیج دیا. اور یہ مختار ثقفی کی ایسی کارگزاری تھی کہ جس سے یہ بزرگوار ان سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے, اور ان کی زبان سے بے ساختہ اس خدمات کا اعتراف نکلا اور انہوں نے ان کی ان تمام خدمات کا اعتراف کیا جو طبقات ابن سعد میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہیں. اگین میں اختصار کے ساتھ ان معاملات کو بیان کر رہا ہوں. اچھا, ادھر ابن زبیر نے ابتدا میں تو محمد بن حنفیہ پر اپنی بیعت کے لیے زیادہ زور نہیں ڈالا, مگر جب کوفہ اور اس کے گرد و نواح کے علاقے پر مختار کا قبضہ ہو گیا
اور مختار کی قوت میں اضافہ ہو گیا اور وہاں کے لوگوں نے ابن حنفیہ کے لیے بیعت کر لی اور وہ دائرہ وسیع ہونا شروع ہو گیا۔ تو ابن زبیر کو ان کی جانب سے خطرات بڑھتے معلوم ہوئے، تو اس وقت انہوں نے ابن حنفیہ اور ان کے ساتھ حضرت عبداللہ ابن عباس پر دباؤ ڈالنا شروع کیا، لیکن یہ حضرات بیعت کے لیے آمادہ نہ ہوئے۔ آخر میں انہوں نے اور ان کے تمام اہل خانہ کو مکے کی ایک گھاٹی میں نظر بند کر دیا۔ ایک روایت میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ ابن حنفیہ کو چاہے زمزم کی چار دیواری میں قید کر کے لکڑیوں کا انبار لگوا دیا اور دھمکی دی کہ اگر وہ بیعت نہ کریں گے تو انہیں پھونک دیا جائے گا۔ یہ نازک صورتحال پیدا ہونے کے بعد محمد بن حنفیہ نے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا کہ اب کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہرگز اطاعت نہ کرنا، اپنی بات پر قائم رہنا، لیکن مکے میں رہتے ہوئے انکار کرنا بہت مشکل ہے۔ اس لیے محمد بن حنفیہ نے مکہ چھوڑ کر کوفہ چلے جانے کا ارادہ کیا۔ مختار کو اس ارادے کی اطلاع ہوئی تو انہیں بہت یہ بات گراں گزری کہ ایسا کیسے ہوا محمد بن حنفیہ کے ساتھ۔ تو اس زمن میں ہمارے پاس یہ بات آتی ہے کہ پھر کوفے سے ایک دستہ روانہ ہوا اور ادھر محمد بن حنفیہ نے بھی کوفے جانے کا ارادہ یا عزم ترک کر دیا۔ ابو طفیل عامر بن واصلہ کی زبانی اپنے عراقی متعلقین کے پاس اپنے حالات کہلا بھیجے۔ عامر نے وہاں پہنچ کر تفصیلی حالات سنائے اور یہ حالات سن کر مختار نے ابو عبداللہ کو 4000 فوج کے ساتھ محمد بن حنفیہ کو چھڑانے کے لیے بھیجا اور ہدایت کر دی کہ اگر بنی ہاشم زندہ مل جائیں تو ان کی ہر قسم کی مدد کی جائے اور ان کے احکام کی تعمیل کی جائے، اور اگر بنی ہاشم قتل کیے جا چکے ہیں تو جس طرح بھی ممکن ہو آل زبیر کا خاتمہ کیا جائے۔ ابن زبیر میں مختار کے فرستادہ دستے کے مقابلے کی طاقت نہ تھی۔ دستے کے آنے کے بعد وہ دار الندوہ چلے گئے اور ایک روایت یہ ہے کہ انہوں نے خانہ کعبہ میں پناہ لی اور عراقی دستے نے مکے پہنچ کر محمد بن حنفیہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس کو لکڑیوں کے انبار سے نکالا۔ اس دوران میں عبداللہ ابن زبیر کے آدمی پہنچ گئے لیکن جنگ کی نوبت نہ آئی۔ عراقیوں نے عبداللہ ابن عباس سے کہا اگر اجازت ملے تو ہم ابن زبیر کا خاتمہ کر کے لوگوں کو ان کی مصیبت سے نجات دلا دیں، لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ نہیں، اس شہر کو خدا نے حرمت دی ہے، صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر چند ساعتوں کے لیے اس کی حرمت اٹھ گئی تھی، ورنہ نہ اس سے پہلے کسی کے لیے اٹھی تھی نہ اس کے بعد اٹھے گی، بس اتنا کافی ہے کہ ہمیں بچا کر نکال لے چلو۔ عراقی ان لوگوں کو قید سے نکال کر منا لے آئے۔ چند دنوں یہاں ٹھہرنے کے بعد یہ لوگ عبداللہ ابن زبیر کے جبر سے بچنے کے لیے طائف چلے گئے۔ یہ تمام تفصیلات طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 5 صفحہ 73 سے 75 تک موجود ہیں۔ اب یہ دور تھا طوائف الملوکی کا، متعدد لوگ خلافت کے مدعی تھے، چنانچہ اس سال کا حج 4 عمرہ کی زیر امارت ہوا۔ محمد بن حنفیہ اہل طائف کے امیر تھے، عبداللہ ابن زبیر اپنے متبعین کے، نجدہ بن عامر حروری خوارج کے ساتھ اور بنو امیہ اہل شام کے ساتھ حج کرنے کے لیے آئے۔ ایک ساتھ ان چاروں کا اجتماع خطرے سے خالی نہ تھا اور ارض حرم میں خونریزی کا اندیشہ تھا، اس لیے محمد بن جبیر نے چاروں جتھوں کے عمرہ کے پاس جا کر انہیں سمجھایا۔ سب سے پہلے ابن حنفیہ کے پاس گئے اور ان سے کہا ابو القاسم خدا کا خوف کرو، ہم لوگ معشر حرام اور بلد حرام میں ہیں، حجاج خانہ کعبہ کے خدا کے وفود اور اس کے مہمان ہیں، اس لیے ان کا حج خراب نہ کرو۔ انہوں نے کہا خدا کی قسم میں خود یہ نہیں چاہتا اور میں کسی مسلمان کو بیت اللہ سے نہ روکوں گا اور نہ میری جماعت کا کوئی حاجی جائے گا، میں تو اپنی مدافعت کروں گا، اپنا دفاع کروں گا، اور صرف اس صورت میں خلافت کا خواہاں ہوں جب دو آدمیوں کو بھی میری خلافت سے اختلاف نہ ہو۔ میری طرف سے پورا اطمینان رکھو، میرے بجائے تم عبداللہ ابن زبیر اور نجدہ حروری سے جا کر بات کرو۔ ان کا جواب سننے کے بعد ابن زبیر کے پاس گئے اور ان سے بھی وہی کہا جو محمد بن حنفیہ سے کہہ چکے تھے۔ انہوں نے جواب دیا میری خلافت پر مسلمانوں کا اجماع ہو گیا ہے، سب نے میری بیعت کر لی ہے، صرف یہ لوگ بنی ہاشم میری مخالفت کر رہے ہیں۔ ابن جبیر نے کہا جو کچھ بھی ہو ہر حال میں اس وقت آپ کے لیے ہاتھ روکے رکھنا مناسب ہے۔ انہوں نے کہا بہتر، میں اس پر عمل کروں گا۔ اور ان کے بعد پھر نجدہ حروری کے پاس پہنچے، اس نے کہا میں اپنی جانب سے ابتدا نہیں کروں گا، لیکن جو شخص ہم لوگوں سے لڑے گا ہم مقابلہ کریں گے۔
اس کے بعد ابن جبیر بنو امیہ کے پاس گئے، انہوں نے بھی یہی جواب دیا کہ ہم تو اپنے عالم کے پاس ہیں، جب تک کوئی ہم سے نہ لڑے ہم نہ لڑیں گے، ہم ابتدا نہیں کریں گے۔ ابن جبیر کا بیان ہے کہ ان چاروں جماعتوں کے پرچموں میں سب سے زیادہ پرامن اور پرسکون پرچم محمد بن حنفیہ کا تھا۔ ان تمام تفسیرات کو طبقات ابن سعد میں جلد 5 صفحہ 75 پر روایت کیا گیا ہے اور 776 پر بھی۔ اب اس طرح ابن جبیر کی کوششوں سے ایک بہت بڑا خطرہ ٹل گیا۔ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں کچھ اور تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔